Bismillahirrahmanirrahim. गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम। ये लेक्चर सरहद एजुकेशन सिस्टम की तरफ से रिकॉर्ड किया जा रहा है। ये लेक्चर क्लास 2 के लिए है। डियर स्टूडेंट्स, आप अपनी उर्दू ग्रामर की बुक निकालें। आपकी ग्रामर बुक का नाम दूसरी क्लास के लिए जाविया उर्दू ग्रामर है। डियर स्टूडेंट्स, आज हम अपने थर्ड लेक्चर का आगाज़ करते हैं। जुमला की बनावट। ये टॉपिक सफ़ा नंबर 9 पर मौजूद है। जुमला की बनावट यानी जुमले की बनावट कैसे करनी है। दो या दो से ज़्यादा अल्फाज को इस तरतीब से लिखना कि इनका मतलब पूरी तरह समझ में आ जाए, जुमला कहलाता है। जैसा कि हमने पिछले लेक्चर्स में हरूफ से अल्फाज से फ़िक्रा, फिर जुमला, इसकी डिटेल पढ़ी है। तो अभी हमें जुमले की बनावट सिखा रहे हैं। कैसे? दो या दो से ज़्यादा अल्फाज यानी जब हरफ से अल्फाज बन गए तो फिर अल्फाज दो या दो से ज़्यादा इस तरतीब से लिखना कि इनका मतलब पूरी तरह समझ में आ जाए, जुमला कहलाता है। यानी हमें जिस बात का मतलब पूरे तरीके से समझ आ जाए वो जुमला कहलाता है। जैसा कि अल्लाह ताला एक है, यानी हमें फ़ौरन से समझ आ जाता है कि अल्लाह ताला की ज़ात एक है। नंबर 2, पाकिस्तान हमारा वतन है। इससे भी जुमला का मतलब जो है वो साफ वाज़ेह हो जाता है कि पाकिस्तान हमारा वतन है। जुमला 3 चीज़ों से मिलकर बनता है। नंबर 1, फ़ाइल, काम करने वाला, जो काम कर रहा होता है। मफ़ऊल, जिस पर काम वाक़या हुआ हो। फ़ेल, जो काम है। फ़ाइल, काम करने वाला। फ़ेल, जो काम है। मफ़ऊल, जिस पर काम वाक़या हुआ हो। जुमले में फ़ाइल, फ़ेल और मफ़ऊल की तरतीब इस तरह होती है। जैसा कि हमें यहाँ नीचे एक टेबल नज़र आ रहा है जिसमें जुमला फ़ाइल, मफ़ऊल और फ़ेल की तरतीब से लिखा गया है। जैसा कि बिल्ली फ़ाइल है, काम करने वाला यानी बिल्ली काम कर रही है तो वो फ़ाइल है। दूध मफ़ऊल है क्योंकि इस पर काम हो रहा है। पीती है, पीना फ़ेल है, काम करना। बिल्ली दूध पीती है। फ़ाइल बिल्ली, मफ़ऊल दूध, फ़ेल पीती है। लड़का फ़ाइल, पतंग मफ़ऊल, उड़ाता है फ़ेल, उड़ाता है ये एक काम है। तो लड़का चूँकि फ़ाइल है, मफ़ऊल पतंग है जिस पे काम हो रहा है, वो पतंग उड़ा रहा है, तो उड़ाता है मीन्स फ़ेल उसका काम। सादिया फ़ाइल, नज़म मफ़ऊल, याद करती है फ़ेल, सादिया नज़म याद करती है। कुछ जुमले बग़ैर फ़ाइल के भी होते हैं, जैसे यहाँ बैठो। अब इसमें फ़ाइल नहीं है, मीन्स कौन यहाँ बैठेगा इसका ज़िक्र नहीं है, तो ये भी जुमला है। वहाँ मत जाओ, इसमें भी फ़ाइल नहीं है, किसको कहा जा रहा है कि वहाँ मत जाओ। अब इसकी मश्क यूँ है। जुमले पढ़ें और फ़ेल, फ़ाइल और मफ़ऊल अलग अलग करके लिखें। जैसे उस्मान लाहौर जा रहा है, इसमें उस्मान फ़ाइल है, लाहौर मफ़ऊल है, जा रहा है फ़ेल है। यानी इस जुमले में फ़ाइल, मफ़ऊल और फ़ेल तीनों मौजूद हैं, तो ये जुमला मुकम्मल हुआ। डियर स्टूडेंट,
یہی مشق آگے کنٹینیو ہوتی ہے صفحہ نمبر 10 پر۔ پرندے کی آواز سنو۔ پرندے فاعل ہیں، آپ یہاں پہ لکھیں گے پرندے فاعل ہیں، آواز مفعول ہے۔ سنو، چونکہ سننا ایک کام ہے تو یہ فعل ہے۔ سنو فاعل، مفعول اور فعل۔ پرندے کی آواز سنو۔ پیارے بچوں دیکھیں، پہلی مثال کی طرح ہم نے اس مشق کو مکمل کر لیا ہے۔ تم میٹھی چیزیں مت کھاؤ، اس میں تم فاعل، میٹھی چیزیں مفعول، مت کھاؤ فعل۔ کھانا کام ہے ایک، یہ فعل ہے۔ علی بازار گیا، علی فاعل، بازار مفعول، گیا فعل۔ احمد چڑیا گھر جائے گا، احمد فاعل، چڑیا گھر مفعول، جائے گا فعل۔ سارا کپڑے دھو رہی ہے، سارا فاعل، کپڑے جن پہ کام ہو رہا ہے مفعول، اور دھونا دھو رہی ہے فعل۔ سیکنڈ ایکسرسائز، دیے گئے جملوں میں سے بغیر فاعل والے جملے الگ کر کے خوش خط لکھیں۔ یہاں پر ہمیں جملے نظر آ رہے ہیں، 5 جملے ہیں۔ ان 5 جملوں کو ہم پڑھیں گے۔ بازار مت جاؤ، اب اس جملے میں فاعل موجود نہیں ہے، یعنی کون بازار نہ جائے، کون مت جائے، یہ موجود نہیں ہے، کوئی نام یا وہ کسی سے مخاطب نہیں ہے، تو یہ فاعل کے بغیر جملہ ہے۔ اس کو یہاں خوش خط کر کے لکھیں۔ بازار مت جاؤ، یہ بغیر فاعل کے جملہ ہے۔ یہ دیکھیے اسٹوڈنٹس، دوسرا جملہ ہمارے پاس تھا، تم ادھر آ کر میری بات سنو۔ تم چونکہ فاعل ہے تو یہ جملہ اس مشق کا حصہ نہیں ہوگا۔ دوسرا جملہ ہے تیسرے نمبر پر، کھڑکی سے باہر جھانکو۔ اب اس میں فاعل موجود نہیں ہے، کون کھڑکی سے باہر جھانکے؟ تو دیکھیں، یہ ہم نے خوش خط کر کے لکھا ہے، کھڑکی سے باہر مت جھانکو۔ کتاب رکھو، چوتھا جملہ ہے کتاب رکھو، تو کتاب رکھو میں بھی فاعل موجود نہیں ہے، مفعول اور فعل موجود ہے، تو یہ جملہ بھی بغیر فاعل کے ہے، جو ہم خوش خط کر کے یہاں پہ لکھیں گے، کتاب رکھو۔ آخری جملہ ہے جملہ نمبر 5، مجھے پانی پلاؤ۔ اس میں مجھے فاعل ہے، تو یہ جملہ بھی خوش خط کر کے نہیں لکھنا، کیونکہ ہمیں جو ہدایت دی گئی تھی، دیے گئے جملوں میں سے بغیر فاعل والے جملے الگ کر کے خوش خط لکھیں، تو وہ یہ 3 جملے ہیں، بازار مت جاؤ، کھڑکی سے باہر مت جھانکو، کتاب رکھو۔ صفحے کے آخر میں ایک سوال اور موجود ہے، سوال نمبر 3،
الفاظ کو ترتیب دے کر جملے بنائیں. یعنی یہاں جو الفاظ ہیں ان کو ترتیب دینا ہے. جیسے ہے روٹی وہ گرم کھاتا، تو یہ ایک بے ترتیب الفاظ ہیں. جن کو ترتیب دیں گے تو یہ ترتیب کچھ یوں بنے گی، وہ گرم روٹی کھاتا ہے. تو یہ ایک پراپر جملہ بن گیا. یعنی اس سے ہمیں اس کے معنی واضح ہوتے ہیں کہ وہ گرم روٹی کھاتا ہے. نمبر 2 پر دوڑتا وہ ہے تیز. یہ بے ترتیب الفاظ ہیں. جب ہم اس کو ترتیب دیں گے تو ہم کہیں گے وہ تیز دوڑتا ہے. تو پیارے بچوں یہاں پہ خوش خط کر کے لکھیں، وہ تیز دوڑتا ہے. دیکھیے اسٹوڈنٹس، ہم نے اپنی ایکسرسائز کو کمپلیٹ کر لیا ہے. نمبر 3 پہ تھا بولا ہمیشہ سچ کرو. یہ بے ترتیب الفاظ ہیں. ان کو جب ہم نے ترتیب دی تو ہمیشہ سچ بولا کرو، یہ جملہ مکمل ہوا ترتیب دینے سے. پھر بے ترتیب الفاظ نمبر 4 پہ موجود ہیں لڑا کرو مت کسی سے. جب ہم نے ان کو ترتیب دیا تو یہ بنا کسی سے مت لڑا کرو. یہ ایک مکمل جملہ بن گیا جس کے معنی ہیں کوئی. گلاس علی کو دو. نمبر 5 پر بے ترتیب الفاظ یہ ہیں. ان الفاظ کو جب ہم ترتیب دیں گے تو یہ کچھ یوں ہوگا علی کو گلاس دو. یہاں پر دیکھیے ہمیں بات کی سمجھ آ رہی ہے کہ گلاس کس کو دینا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، الفاظ کو ترتیب دے کر ہم نے جملے بنا لیے. وہ گرم روٹی کھاتا ہے، وہ تیز دوڑتا ہے، ہمیشہ سچ بولا کرو، کسی سے مت لڑا کرو، علی کو گلاس دو. ڈیئر اسٹوڈنٹس، جملہ اور اس میں موجود جو 3 امپورٹنٹ پارٹس ہیں جس میں فاعل، فعل اور مفعول 3 چیزیں ہونا ضروری ہیں جس سے جملہ مکمل ہوتا ہے. آپ یہ ایکسرسائز کرنے کے لیے ویڈیو کو 4 to 5 ٹائمز دیکھیں تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ ایکسرسائز کیسے سالو کرنی ہے. پیرنٹ سے گزارش یہ ہے کہ وہ اس ویڈیو کو اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے دیکھیں اور جب وہ کتاب پر یہ مشق حل کر رہے ہوں تو اس میں ان کی مدد کریں. تھینکس.